बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मादिन अलजूद वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम शौकीन भाई, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत अमन अमान और सुख चैन से होंगे, और दुआ है कि अल्लाह पाक आपके शौक़ को हमेशा हमेशा के लिए सलामत रखे। अच्छा जी, आज इस मौजू पे बात करनी है कि जो नए शौकीन होते हैं वो तीतर ख़रीदने में बहुत बड़ी गलतियाँ करते हैं, जिसकी वजह से वो नुकसान उठाते हैं, अपना पैसा भी ज़ाया करते हैं, अपना टाइम भी ज़ाया करते हैं, और जो अच्छा शौक़ भी अपना ख़राब करते हैं, या तो फिर शौक़ की तरफ से हट जाते हैं, शौक़ छोड़ देते हैं। क्योंकि ये तीतरबाज़ी ऐसी दुनिया है कि इसमें बहुत ज़्यादा झूठ, फ्रॉड, दगा, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं। अगर आप तीतर ख़रीद रहे हैं फ़ेसबुक से, जब तक आपकी उस बंदे से जान पहचान नहीं है, अगर जहाँ आपको तीतर पसंद आ गया है, तो आपने क्या करना है, आपने पहले उस बंदे से रब्ता करके उससे पहले वीडियो मंगानी है पर्सनल पे, ठीक है। और फिर उसे कहना है कि आप मुझे तीतर की वीडियो बना के दें तीतरों में, और साथ में अपनी वॉइस और डेट, ये सारी चीज़ें मुझे बताएं, और अपना आईडी कार्ड नंबर मुझे सेंड करें, ठीक है। ये सारी चीज़ें करने के बाद भी आपका काम ख़त्म नहीं होता। आपने क्या करना है, आपने उसे बोलना है कि आप इस तरह करें, मैं आपके पास बंदा भेजता हूँ, कोई बंदा वहाँ से किसी रेफरेंस से, बहुत अच्छे सीनियर उस्ताद बैठे हुए हैं जो सिंध में उन बंदों को जानते हैं, जो व्यापारी हैं उनको जानते हैं, किसी न किसी अच्छे व्यापारी के रेफरेंस से तीतर ख़रीदें, ना कि ऐसे झूठ फ्रॉड वाले बंदे से ख़रीदें। लोसरबाज बैठे हुए हैं मार्केट में बहुत ज़्यादा, तो इन लोसरबाजों से बचें और अपना टाइम ज़ाया ना करें। किसी अच्छे उस्ताद के रेफरेंस से तीतर आप ख़ुद पसंद करें, ठीक है। अगर आपको पसंद आ गया है तीतर, आप फिर पहले उसकी वीडियो अकेले में, सुबह की, दोपहर की, शाम की, साथ में उसे कहना है अपनी वॉइस में मुझे वीडियो बना के दो, शायद वॉइस हो, और वीडियो बना के दो, साथ टाइम मुझे बताओ कि सुबह क्या कंडीशन दे रहा है तीतर, दोपहर को क्या दे रहा है, और शाम को क्या दे रहा है। जो व्यापारी हजरात होते हैं वो क्या करते हैं, सुबह सवेरे सवेरे की वीडियो बनाते हैं जिसमें तीतर बहुत ज़्यादा स्पीड मार रहा होता है, और उसके बाद जो मस्ती करा के उसको मादी वगैरह अपने नीचे रखी होती है या पीछे रखी होती है, साइड पे रख के उसकी वीडियो बनाते हैं। वीडियो में नहीं आती, लेकिन उस टाइम तीतर मौज से, मस्ती से और जोश और जज्बे से बोल रहा होता है। अगर वही तीतर आप उसको कहें कि दोपहर में मुझे वीडियो बना के दें, वो वाला जोश जज्बा उस तीतर में नहीं होगा, और शाम को भेजेंगे तो शाम में और कम होगा। तो इस तरह करें, ये तरीक़ाकार अपनाएं। अगर व्हाट्सएप से भी ख़रीदते हैं तीतर किसी ग्रुप से, तो ग्रुप एडमिन के रेफरेंस से तीतर ख़रीदें, और या कोई ग्रुप का सीनियर है तो उसके रेफरेंस से तीतर ख़रीदें। और पर्सनल पे आप गपशप लगाएं, लेकिन सौदा आप ग्रुप के अंदर ही करें। और अक्सर ग्रुपों में लिखा होता है कि यहाँ तीतर सेल परचेज़ नहीं किया जाता, तो आप पर्सनल पे अगर करते हैं तो फिर ग्रुप एडमिन है जिसने उस बंदे को ऐड किया है ग्रुप में, उसके रेफरेंस से आप तीतर ख़रीदें। अगर वो कहता है हाँ ये बंदा ठीक है, लोसरबाज नहीं है, तो आप उससे तीतर ख़रीदें। और फिर भी आप पूरे 100% उस बंदे पर मुतमईन ना हो जाएं, ठीक है। कहीं ना कहीं आपके साथ 100% कोई भी नहीं होता, कहीं ना कहीं आपके साथ दो नंबरी करते हुए वो नहीं जाएगा। तो पिछले और 2-3 साल पहले मैंने एक बंदे से तीतर ख़रीदा था, तकरीबन 72,000 रुपये का था। तो तीतर उसने भेज दिया, मैंने आधे पैसे भेजे पहले, तो कहता है नहीं मैं तीतर तब भेजूंगा, आप पूरे पैसे भेजें। हालांकि उससे पहले मैं 6-7 तीतर उस बंदे से ख़रीद चुका था। तो वो कहता है पैसे पहले भेजें, और जो पहले ख़रीद चुका था उनमें भी जो चीज़ वो बताता था वो नहीं होती थी, 2 नंबरी थी। लेकिन देखें, धोखा है, इंसान खा जाता है। इंसान है, उसके माथे पे नहीं लिखा होता कि ये 2 नंबर है या 1 नंबर है। लेकिन कुछ चीज़ें जो मैंने सीखी हैं, मैंने कहा कि आपको बता दूं। तो उस बंदे ने क्या कहा कि आपको तीतर मिलेगा, अब मैं स्टेशन पे खड़ा हूँ, तीतर लोड करवाने वाला हूँ, अगर आप पैसे भेजेंगे तो मैं लोड करवाऊंगा, नहीं तो नहीं करवाऊंगा। अच्छा, उसने तीतर मैंने पैसे भेज दिए। 15-20 मिनट के अंदर मैं मार्केट पहुंचा, वहाँ पे दुकानें बंद थी। फिर शहर गया, शहर से मैंने उसको पैसे भेजे। तब तक मैंने उसे मैसेज करता रहा कि यार देखो, मुझे रिप्लाई करो, मैंने तुम्हारे अकाउंट में पैसे भेज दिए। 2 या 3 घंटे बाद उसने रिप्लाई किया कि मैंने तो तीतर भेज दिया था, मैं तो इसी तरह कह रहा था कि शायद आप पैसे ना भेजें, तीतर तो मैंने लोड करवा दिया था उसी गाड़ी पे। मैंने कहा अल्लाह के बंदे, मुझे बताओ तो सही कि तीतर तुमने किस तरह भेजा है, कैसा भेजा है, तुमने वीडियो नहीं भेजी। जब स्टेशन से लोड करवाया है, कम से कम वीडियो भेजते। कहता है आप बेफिक्र हो जाएं, आपके पास वही तीतर पहुंचेगा, और 100% पहुंचेगा। मैंने पिंडी से तीतर रिसीव किया रात को 2 बजे,
ساری رات جاگتا رہا۔ جب 2 بجے تیتر میں نے ریسیو کیا تو وہیں پہ اڈے پہ میں نے کھول کے دیکھا تیتر بیچ میں مرا پڑا تھا، اور وہ میرے پیسے گئے، ضائع ہو گئے۔ کیا ہوا اس کے ساتھ، پھر اس نے قسمیں بھی اٹھائیں، تسلیاں بھی کی، سارا کچھ، لیکن تیتر 3 یا 4 دن کا مرا ہوا تھا۔ تیتر اس نے وہی بھیجا جو ویڈیو دکھائی، ساری نشانیاں وہی تھیں، لیکن تیتر 3-4 دن کا مرا ہوا تیتر تھا۔ تازہ تیتر مرا ہوا ہو تو اس کی اور کنڈیشن ہوتی ہے، اور جو پرانا تیتر مرا ہوا ہو اس کی اور کنڈیشن ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے جی رستے میں تیتر مار سکتے ہیں، ہو سکتا ہے اس طرح، بس انا للہ پڑھ کے خلی ولی کر دیا، چھوڑ دیا، اللہ کی سپرد کر دیا، چلو میرے نصیب میں نقصان تھا، کوئی مسئلہ نہیں۔ تو اس طرح کے دھوکوں سے بچیں اور اپنا ٹائم، پیسہ، یہ چیز ضائع نہ کریں۔ اور اس بندے سے اس کے بعد میں نے تیتر نہیں خریدے۔ مجھے 100% یقین ہے اس کی قسمیں قرآن اپنی جگہ ہیں۔ یہ لوگ بہت قسمیں اٹھاتے ہیں، بہت قرآن اٹھاتے ہیں، اب ماں کی قسم، باپ کی قسم، فلاں کی قسم، یہ ساری چیزیں جھوٹ ہیں، کسی کی قسم پہ یا قرآن پہ۔ اب قرآن ہمارا ہے پڑھنے کے لیے، ہدایت کے لیے، لیکن یہ اس چیز میں نہیں رکھنا چاہیے۔ آپ نے اس چیز کو چھوڑ دیں تو بہتر ہے۔ پہلے بات کہیں اور نکل گئی۔ اچھا، اس کے بعد آپ تیتر واٹس ایپ گروپوں سے خریدتے ہیں تو اس کے ریفرنس سے، ایڈمنس کے ریفرنس سے خریدیں۔ اور آپ بہت بڑی غلطی کیا کرتے ہیں کہ تیتر، جب آپ تیتر خریدیں اپنے علاقے سے، اپنے اس سے پاس سے، تو پھر آپ خود چیک کریں تیتر کو، 10-15 تیتروں میں، 2-3 تیتروں میں، 4 تیتروں میں لگا کے چیک کریں۔ تیتر شروع میں ٹھیک بولتا ہے، لیکن 15 منٹ بعد، 20 منٹ بعد وہ کیا کنڈیشن دے رہا ہے، ٹھیک ہے، آدھے گھنٹے بعد کیا دے رہا ہے، گھنٹے بعد کیا پوزیشن دے رہا ہے۔ کئی تیتر ایسے ہوتے ہیں شروع میں اچھے چلتے ہیں، لیکن تو آدھے گھنٹے بعد جا کے یا تو گلے کی خرابی سے یا اور کسی مستی کی کمی کی وجہ سے وہ اکثر چوٹ بھی اٹھا جاتے ہیں۔ ہم ایک ایسا تیتر اٹھا کے لائے تھے، اتنی اچھی بلائی کر رہا تھا، ہم نے آدھا گھنٹہ اسے سنا اور اٹھا کے لے آئے۔ پھر جب بھی ہم تیتروں میں لگاتے، تیتر کی وہ کنڈیشن ہی نہیں تھی، وہ اس کا سلسلہ ہی نہیں تھا۔ تو اس لیے کہ تیتر کم از کم اپنے گھر سے، گاؤں سے، شہر سے قریب سے خریدیں، دیکھ کے خریدیں تو بہتر ہے۔ اچھے تیتر پڑے ہوتے ہیں اور ان لوگوں سے بنتے نہیں۔ آپ لوگ تیتر لے لیں، اس کے ساتھ محنت کریں، نہ بنے، اسے بیچ کے کم از کم وہ اتنا نقصان نہیں دے گا، اتنی کا بک جائے گا۔ تو آپ وہ بیچ کے دوسرا لے لیں کچھ پیسے ڈال کے، پھر اسی طرح اور لے لیں۔ اس طرح ادلی بدلی کرتے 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 آپ کے پاس اللہ کے حکم سے ایک دن اچھا تیتر آ جائے گا۔ تو آپ نے ایک تو یہ کام کرنا ہے۔ پھر ویڈیو جب سندھ والے بنا کے بھیجتے ہیں تیتروں میں، اور 1 منٹ کی یا 2 منٹ کی ویڈیو ہوتی ہے، تو وہ تو 5 منٹ کی ویڈیو نہیں بھیجتے، نہ ہی کوئی بھیجتا ہے، نہ اتنا ٹائم ضائع کرتا ہے کوئی۔ تو آپ نے اسے کہنا ہے کہ آپ لائیو مجھے دکھاؤ۔ ابھی ویڈیو کال چل سکتی ہے، آج کل میڈیا ہے، میڈیا کا دور ہے، اور یہ کرنٹ میڈیا ہے، یہ ساری چیزیں ہیں، اس حساب سے چلیں تو آپ لائیو اسے ویڈیو کال پہ دیکھیں تیتر کو، آدھا گھنٹہ، پونا گھنٹہ، جب تک وہ بولتا ہے۔ اگر وہ تیتروں کے ساتھ لڑتا نہیں، بھاگتا نہیں، اگر بھاگتا بھی ہے، لڑتا بھی ہے لیکن آواز نہیں چھوڑتا، وہ تیتر اچھا ہوتا ہے، وہ تیتر خریدیں۔ اگر تیتروں میں سست بولتا ہے، 2 یا 3 کی سپیڈ سے بولتا ہے، تو وہ تیتر نہ خریدیں۔ آپ کا چکری کا شوق نہیں کرے گا، وہ آپ کی دکان کا یا گھر کا شوق کرے گا، آپ کے چکری کا شوق نہیں کرے گا۔ تیتر اکیلے میں کم از کم 8-9 کی سپیڈ ہونی چاہیے، زیادہ سے کم از کم 7-8 کی سپیڈ ہونی چاہیے، زیادہ سے زیادہ 9-10 کی سپیڈ ہونی چاہیے تیتر کی۔ اور 9-10 والی تیتر جو ہوتے ہیں وہ بہت کم ملتے ہیں۔ تو اس طرح ہے کہ تیتر سپیڈر خریدیں۔ اور کچھ مزاج کے تیتر ہوتے ہیں، گرم مزاج کے تیتر، جو بندے زیادہ گرم کر دیتے ہیں تو زیادہ خراب ہو جاتے ہیں۔ ٹھنڈا جو تیتر ہوتے ہیں اسے ٹھنڈا کرتے ہیں، وہ زیادہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، وہ پرفارمنس نہیں دیتے۔ یہ اگلی ویڈیو میں اس کے بارے میں آپ کو سمجھاؤں گا کہ کس طرح تیتر، ٹھنڈا مزاج کیا ہے اور گرم مزاج کیا ہے، تیتر کو رکھنا کیسے، ٹھنڈے مزاج والے تیتر کو کس طرح رکھا جاتا ہے، گرم مزاج والے تیتر کو کس طرح رکھا جاتا ہے۔ فی الحال آپ اس پہ فوکس کریں۔ آج کل جو سیزن چل رہا ہے، لوگ تیتر خرید رہے ہیں، نئے شوقین بھی خرید رہے ہیں، پرانے بھی خرید رہے ہیں۔ پرانے تو ماشاءاللہ استاد ہیں، وہ اچھا تیتر نکال لیں گے کہیں نہ کہیں سے، لیکن مار کھائیں گے آپ لوگ یہ احتیاط کریں کہ آپ اپنے وقت، پیسہ ضائع نہ کریں، اپنا شوق خراب نہ کریں، کسی سینئر کو ساتھ رکھ کے تیتر خریدیں، اور اس میں آپ کو یہ فائدہ ہوگا، وہ آپ کو تیتر اچھا لے کے دے گا، مخلص بندہ ہو، آپ کے ساتھ اچھا تعلق ہو، اس کو ساتھ رکھیں اور تیتر خریدیں، تاکہ آپ کا شوق ہمیشہ کے لیے چلتا رہے۔ اور آپ ہمارے لیے دعا کر دیا کریں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو ایک لائک کر دیں، میری ویڈیو کو شیئر کیا کریں گروپوں میں، واٹس ایپ گروپوں میں، فیس بک پہ لنک شیئر کر دیا کریں۔ اور اس کے بعد تھوڑا سا ٹائم نکال کے
اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اسے سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو نوٹیفیکیشن کی صورت میں ملتی رہے۔ تب تک کے لیے یاسر خان کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔